بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من شرار الناس من تقوم عليهم الساعة وهم أحياء، والذين يتخذون القبور مساجد. حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں میں بدترین لوگوں میں سے وہ لوگ ہیں جن پر قیامت قائم ہوگی اس حال میں کہ وہ زندہ ہوں، اور دوسرے نمبر پر بدترین وہ لوگ ہیں جو قبروں کو سجدہ گاہ بناتے ہیں. یہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث شریف کے راوی ہیں. اس حدیث میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کے دو بدترین لوگوں کی نشانی بتلائی ہے. ہمیں بتایا ہے کہ یہ دو لوگ ایسے ہیں جو بدترین اور برے لوگوں میں سے ہیں. ان میں سے پہلا شخص یا پہلی قسم کے لوگ وہ لوگ ہیں جن پر قیامت قائم ہوگی، یعنی وہ لوگ جو زندہ ہوں اور ان کی زندگی میں ان پر قیامت قائم ہو جائے گی، وہ لوگ دنیا کے بدترین لوگ ہوں گے. اس لیے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب تک زمین پر ایک بھی اللہ اللہ کرنے والا باقی رہے گا، قیامت قائم نہیں ہوگی. اور صحیح مسلم کی ایک روایت میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ قیامت کو قائم کرنے کا ارادہ فرمائیں گے تو جتنے بھی اہل ایمان ہیں، جس شخص کے دل میں ذرہ برابر، رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا، اللہ تعالیٰ شام کی طرف سے ایک ہوا چلائیں گے. جو ہوا جس انسان کو بھی چھوئے گی، جس انسان کو بھی ٹچ کرے گی، تو اس انسان کی روح کو قبض کر لے گی جو مسلمان ہوں گے. اور اس کے بعد دنیا میں سارے کافر رہ جائیں گے، کوئی بھی مسلمان دنیا میں باقی نہیں رہے گا. تو جب سارے مسلمانوں کی روح اللہ تعالیٰ قبض کر لیں گے اور سارے ہی برے لوگ اور کافر لوگ رہ جائیں گے، اس وقت اللہ تعالیٰ قیامت کو قائم فرمائیں گے. تو کسی مسلمان پر قیامت قائم نہیں ہوگی، یعنی کوئی مسلمان اپنی آنکھوں سے قیامت قائم ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکے گا. یہ صرف دنیا کے بدترین لوگوں پر اور کافر لوگوں پر قائم ہوگی. تو ایک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ بدترین لوگ ہیں، اس لیے کہ وہ جو ہوا چلے گی اس کے اندر بھی اگر اس کی روح قبض نہیں ہوئی، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان نہیں ہے. تو ظاہر ہے کہ کسی انسان کا کافر ہونا اس کے بدترین انسان ہونے کے لیے کافی ہے. اور دوسرے نمبر پر آپ نے فرمایا وہ لوگ ہیں جو قبروں کو سجدہ گاہ بناتے ہیں، جو قبروں پر سجدے کرتے ہیں، یہ بھی دنیا کے بدترین لوگ ہیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے. ہمارے پاس سب کچھ دیا ہوا وہ اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب کچھ دیا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم بھی یہ دیا ہے کہ سجدہ کرنا ہے تو میرے سامنے کرو. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کا یہی مطلب ہے کہ میں نے پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ میری عبادت کریں. تو غیر اللہ کے سامنے جھکنا، اللہ کے علاوہ سب وہ غیر اللہ میں آتے ہیں. چاہے وہ کوئی پیغمبر ہو وہ بھی غیر اللہ ہے، کوئی ولی ہو وہ بھی غیر اللہ ہے، کوئی فقیر ہو، کوئی ملنگ ہو، کوئی بھی ہو، اللہ کے علاوہ جو بھی ہے اس کو سجدہ کرنا شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے. ایک سجدہ تو عبادت کا ہوتا ہے کہ انسان عبادت کی نیت سے سجدہ کرے. تو عبادت کی نیت سے اگر کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرتا ہے، ایسا شخص کافر ہو جاتا ہے، ایسا شخص مشرک ہوتا ہے، اور ایسا شخص اسلام سے نکل جاتا ہے. اس لیے کہ عبادت کی نیت سے اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ کرنا، اس کا مطلب اس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا ہے. اور ظاہر شرک کی معافی نہیں ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ تعالیٰ اس بات کو معاف نہیں کریں گے کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس سے کم درجے کے جو گناہ ہیں جس کو چاہے معاف کر دیں.
تو عبادت کی نیت سے کسی کے سامنے سجدہ کرنا، چاہے کسی زندہ آدمی کے سامنے ہو، کسی مردہ آدمی کے سامنے ہو، کسی اچھے آدمی کے سامنے ہو، کسی برے آدمی کے سامنے ہو، اسلام میں اس کی بالکل گنجائش نہیں ہے. اور ایک سجدہ ہوتا ہے جو عبادت کے لیے تو نہیں ہوتا لیکن تعظیم کے لیے ہوتا ہے. تعظیم کا مطلب کہ انسان کسی کو بزرگ سمجھتا ہے، کسی کو بڑا سمجھتا ہے، تو تعظیم کے لیے بھی کسی کے سامنے سجدہ کرنا یہ پچھلی امتوں میں جائز تھا، اسلام کے اندر تعظیم کے لیے بھی کسی کے سامنے سجدہ کرنا حرام، ناجائز اور گناہ کبیرہ ہے. تو اسلام میں نہ تو عبادت کے لیے کسی کے سامنے سجدہ کیا جا سکتا ہے، نہ کسی کی بزرگی کی وجہ سے، کسی کی بڑائی کی وجہ سے، کسی کے بڑے ہونے کی وجہ سے، اسلام اس چیز کی بالکل بھی اجازت نہیں دیتا. اس لیے کہ ہم جب سجدے میں جاتے ہیں تو ہم پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ، کہ پاک ہے میرا رب جو سب سے اعلیٰ ہے. تو ہم اپنی زبان سے جب یہ کہتے ہیں کہ وہ اعلیٰ ہے، اس کا مطلب سجدہ اسی کو ہوگا جو اعلیٰ ہوگا. اللہ کے مقابلے میں ساری چیزیں اللہ سے کم ہیں، چاہے کوئی بزرگ جتنا بھی بڑا ہو جائے وہ اللہ کے مقابلے میں اعلیٰ نہیں ہے، اللہ کی ذات ہی اعلیٰ ہے. جب اللہ کی ذات اعلیٰ ہے تو سجدہ صرف اعلیٰ ہی کو ہوگا. اس لیے یہ چیز بالکل واضح طور سے پتہ ہونی چاہیے. ہمارے ہاں بہت سارے لوگ دین کے نام پہ یہ کام کرتے ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پیر بنے ہوئے ہیں اور شیخ بنے ہوئے ہیں اور ولی اللہ بنے ہوئے ہیں، اور لوگ آتے ہیں ان کے قدموں میں سجدہ کرتے ہیں اور وہ اوپر سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، کوئی کھڑا ہوا ہے تو آ کے لوگ سجدہ کر رہے ہیں، کوئی بیٹھا ہوا ہے تو آ کے سجدہ کر رہے ہیں. ایسا شخص کبھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، یہ بات یاد رکھیں. یہ ولی اللہ نہیں ہو سکتا ایسا شخص جو اپنے پیروں میں کسی سے سجدے کروائے، وہ اللہ کا ولی نہیں ہوگا، شیطان کا ولی ہوگا. اللہ تعالیٰ نے جب کسی کو اجازت نہیں دی کہ آپ کسی کے سامنے سجدہ کریں اور وہ آپ کو اسلام کے نام پر، دین کے نام پر آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ مجھے سجدہ کریں، یا آپ سجدہ کر رہے ہیں وہ آپ سجدہ، رکو کرنا بھی جائز نہیں ہے. سجدے میں تو انسان زیادہ جھکتا ہے، علماء نے لکھا ہے اتنا زیادہ کسی کی تعظیم میں جھکنا جس سے رکو ہو جائے، اتنا جھکنا بھی ناجائز اور حرام ہے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے سلام کرتے ہوئے بہت زیادہ جھکتے ہیں جس سے پورا رکو بن جاتا ہے، رکو کرنا بھی ناجائز اور حرام ہے. سجدہ تو اس سے بھی زیادہ انسان سجدے میں جھکتا ہے. اور حدیث شریف کے اندر آتا ہے، یہ شریعت کی بالکل واضح تعلیمات ہیں کہ تم سے پہلی امتیں اس وجہ سے تباہ ہوئی تھیں کہ انہوں نے اپنے نیک لوگوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا. خبردار تم میرے بعد میری قبر کو اور اللہ کے نیک بندوں کی قبروں کو سجدہ گاہ مت بنانا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی واضح تعلیمات ہیں. آج تو ہمارے ہاں مزاروں پر پورا کاروبار چلتا ہے، کسی کو منع کرو تو وہ کہتے ہیں ہم بزرگوں کی تعظیم کرتے ہیں، یہ اولیاء کے گستاخ ہیں، یہ بزرگوں کے گستاخ ہیں. ہم اللہ کے پیغمبروں کو بھی مانتے ہیں، اللہ کے ولیوں کو بھی مانتے ہیں، ان کی بزرگی کے بھی قائل ہیں، ان کو بڑا بھی سمجھتے ہیں، سب کچھ سمجھتے ہیں، لیکن یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ کسی ولی تو کیا، کسی پیغمبر تو کیا، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے. کوئی ولی جتنا بھی بڑا ہو جائے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے تو بڑا نہیں ہو سکتا. کیا ہمیں حدیث کی کتابوں میں کوئی ایک مثال ایسی ملتی ہے کہ حضور نے اپنے سامنے کسی صحابی سے سجدہ کروایا ہو، کہ کسی صحابی کو کہا ہو کہ مجھے سجدہ کریں؟ تو کیا کوئی ولی، کوئی قطب، کوئی پیر حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے بھی بڑا ہو سکتا ہے؟ ظاہر یہ گستاخی نہیں ہے، یہ لمیٹیشن ہے، یہ حدود ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے ایک حد مقرر کی ہے، پیغمبر کے لیے ایک حد مقرر کی ہے، صحابی کے لیے مقرر کی ہے، ولی کے لیے مقرر کی ہے. اور اسلام نام ہی اس چیز کا ہے کہ انسان حدود کا خیال کرے. جب ہم حدود کو کراس کرتے ہیں وہ پھر اسلام نہیں رہتا. تو یہ بات اچھے طریقے سے یاد رکھنی چاہیے کہ جو غلط کام ہوتا ہے وہ غلط ہوتا ہے چاہے جو بھی کرے. ہمارے ہاں لوگوں کا یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اپنی، آپ کو اگر کسی سے اعتقاد ہے، کسی سے تعلق ہے، وہ کوئی غلط کام بھی کرتا ہے تو پھر ہم اس کی جسٹیفیکیشن دینا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا. آپ کو اگر کسی سے اعتقاد ہے 100 دفعہ رکھیں اعتقاد، لیکن اس کی غلط بات کو غلط بولیں، اس کے غلط کام کو غلط کہیں. ظاہر ہے آپ غلام تو نہیں ہیں کسی کے، آپ تو اللہ کے غلام ہیں.
آپ تو اللہ کے بندے ہیں، جب اللہ کے غلام ہیں تو اللہ کی مرضی کے مطابق بات کریں، لوگوں کی مرضی کے مطابق نہیں۔ تو اس حدیث شریف کے مطابق دنیا کے دو بدترین لوگوں میں سے دوسرا وہ شخص ہے جو قبروں کے سامنے سجدہ کرتا ہے۔ اس لیے اس چیز سے بہت اچھے طریقے سے آگاہ ہونا چاہیے، اپنے بچوں کو آگاہ کرنا چاہیے۔ جگہ جگہ جب ہم جھکتے رہیں گے تو نہ ہمارا کوئی مسئلہ حل ہوگا نہ کوئی پریشانی ختم ہوگی۔ جو قبروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں مجاورین، ان کی چاندنی لگی ہوئی ہے، جاتے رہیں چادریں چڑھاتے رہیں، وہی چادریں آپ خریدیں گے، پھر جائے گی دکان میں، پھر بکے گی، پھر جائے گی، پھر بکے گی۔ ان کی چاندنی لگی ہوئی ہے، ان کو پیسے مل رہے ہیں، لوگ جا کے ڈبوں میں پیسے ڈال رہے ہیں، قبروں پہ پیسے ڈال رہے ہیں، ان کا کاروبار لگا ہوا ہے۔ ہمارے ایک دوست ہیں، ابھی دو تین دن پہلے پنجاب سے آئے ہوئے تھے، ان کے والد صاحب بہت بڑے بزرگ تھے، بنوری ٹاؤن کے استاد بھی رہے ہیں، تو ان کا سارا خاندان سعید بھی ہیں اور بہت بڑے خاندان سے ان کا تعلق ہے۔ ابھی وہ ملتان بہاؤدین زکریہ یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، تو وہ مجھے کہنے لگے، مجھے پنجاب میں ہمارے ایک دوست ملے اور کہنے لگے، تمہارے والد صاحب اتنے بڑے بزرگ ہیں، تم نے ان کی قدر نہیں کی، اور ابھی خوار پھر رہے ہو، کبھی پی ایچ ڈی کر رہے ہو تو کبھی ایم اے کر رہے ہو۔ تو میں نے کہا کیوں؟ کہا اتنے بڑے بزرگ تھے، ایک مزار بنا دیتے اپنے ابا کا، ابھی تم بھی کھاتے، تمہاری نسلیں بھی کھاتی۔ یہ دو تین دن پہلے کی بات بتا رہا ہوں۔ اتنے بڑے بزرگ تھے تمہارے ابا، ایک مزار بنایا ہوتا تمہاری نسلیں بھی کھا رہی ہوتی، تم بھی کھا رہے ہوتے، ابھی تم جا رہے ہو، کبھی کہتے ہو میں پی ایچ ڈی کر رہا ہوں، کبھی کہہ رہا ہوں میں ایم اے کر رہا ہوں۔ تو تم نے اپنے والد کی قدر نہیں کی۔ یہ ہمارے یہاں کانسیپٹ ہے۔ ظاہر ہے آپ کو کبھی بھی کوئی یہ تو نہیں کہے گا میں یہاں پیسے کمانے کے لیے بیٹھا ہوں، وہ تو آپ کو یہی کہے گا میں تو بڑا اللہ والا ہوں یہاں بیٹھا ہوں۔ اللہ والا ہے تو بھائی جا کے مسجد میں بیٹھو، یہ مسجدیں اللہ نے کس کے لیے بنائی ہے؟ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، یہ مسجدیں اللہ کے لیے، اللہ کے لیے عبادت کرنی ہے تو مسجد میں جا کے کرو، قبروں پہ جا کے اللہ کے لیے کون سی عبادت ہوتی ہے؟ اس لیے اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے سمجھنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔